الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. وفوق كل ذي علم صدق الله مولانا العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت، أو كما قال صلى الله عليه وسلم: خذي كتابا لن اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے، توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. اللہ اگر توفیق نہ دے، اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کی بات نہیں. فیضان محبت عام تو ہے، عرفان محبت عام نہیں. ایک مرتبہ محبت کے ساتھ درود شریف پڑھ. قابل صد احترام حضرات علماء، بزرگوں، عزیز جوانوں،
تعالی شانہو کا بڑا احسان اور کرم ہے، آج 18 جنوری عیسوی 2017 ہم یہاں موٹا وراچا بستی میں دین کی نسبت سے جمع ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اپنی رضا نصیب فرمائے۔ دس جنوری کو میں بلسار میں تھا۔ صرف ایک بات کہہ کے اپنی بات شروع کروں، آپ کو حیرانی ہوگی، 10 تاریخ کو جب میں بلسار پہنچا تو میں نے جا کے پوچھا کہ پروگرام کی نسبت کیا ہے، تو انہوں نے مجھے کہا مولانا 12 تاریخ کو بچی کی شادی ہے۔ کیا بات کرتے، کہا ہاں 12 کو بچی کی شادی ہے، اس بچی کا نام ہے فاطمہ، اور لڑکی کو یہ شوق تھا کہ میری شادی سے پہلے کسی عالم دین کا بیان ہو، لوگ آئیں گے، ہاتھ پھیلائیں گے، ہو سکتا ہے آنے والوں میں کسی کی آمین قبول ہو جائے اور اللہ میری شادی میں برکت ڈال دے۔ کتنا بڑا جذبہ ہے، اللہ کا شکر ہے ہمارے ان دیہاتوں میں اللہ نے یہ ماحول بنایا ہے کہ شادی کا اوسر ہوتا ہے، موقع ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی عالم دین آتے، دین کی کچھ باتیں ہو جاتی، اور آپ یقین کریں یہ اتنا بڑا نیکی کا کام اور اللہ کو راضی کرنے کا ذریعہ کہ ایسے ایسے لوگ آتے ہیں۔ اب اتنے سارے لوگ آ کر بیٹھے ہیں، ہم نہیں جانتے کہ کس کا کون سا عمل اللہ کو پسند ہے۔ ان بیٹھنے والوں میں نہ جانے کتنے ایسے ہوں گے جو تہجد میں اٹھ کر اللہ کے سامنے آنسو بہاتے ہوں گے۔ یقیناً جب ایسے لوگ آ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی لاج رکھتے ہیں اور آنے والے سب کی مغفرت کر دیتا ہے، سب کی مغفرت کر دیتا ہے۔ میں ابھی مسجد ہی میں تھا تو اچانک میرے ذہن میں آیا کہ ہم ایسے دیہاتوں میں رہتے ہیں کہ ہمارے دیہاتوں میں 95% بلکہ 97% کہوں تو ابھی مبالغہ نہیں ہوگا کہ 97% ہمارے اکثر نوجوان وہ ہیں جن کے چہروں پر تمہیں داڑھی ملے گی، سروں پہ ٹوپیاں ملے گی، جو نماز کے پابند ہیں اور پھر اللہ کے راستے میں بستر اٹھا کر جاتے ہیں، تعلیم میں بیٹھتے ہیں۔ یہ اللہ ہی کا فضل ہے، اللہ ہی کا فضل ہے، اور اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ جیسے اللہ نے ہماری اولادوں کو نیک بنایا۔ میرے بھائیوں سنو اور دل کے کانوں سے سنو، اولاد کا نیک ہونا، اولاد کا فرما بردار ہونا یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ مشائخ لکھتے ہیں کہ جس کی اولاد فرما بردار ہو وہ یقین کرے اللہ اس کو دنیا میں جنت کا مزہ دیتا ہے، اور اولاد جب بگڑ جائے، اولاد نافرمان ہو جائے تو مشائخ لکھتے ہیں کہ اس ماں باپ کی دنیا جہنم بن جاتی۔ پروردگار عالم یہی پرہیزگاری، یہی تقویٰ، اس لیے آپ دیکھیں جو خطبہ نکاح پڑھا جاتا ہے، خطبہ نکاح میں جتنی آیات پڑھی جاتی ان تمام آیات میں اللہ نے تقوی کا ذکر کیا، پرہیزگاری کا ذکر کیا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی وہی تقوی اور پرہیزگاری نصیب فرمائے۔ امام الانبیاء امام الملائکہ
فخر کائنات تاجدار مدینہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جہاں کے سردار جنہیں اللہ نے یہ شان دی اٹھے تو آسمان کو بلندی مل جائے اور بیٹھے تو زمین کو تسکین ہو جائے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو کتنی پیاری تعلیم دے رہے دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اتقوا اللہ حیث ما دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اے لوگو اللہ سے ڈرو تم جہاں بھی رہو چاہے خلوت میں ہو چاہے جلوت میں ہو چاہے تنہائی میں ہو چاہے مجلس میں ہو ایک اور مقام پر پروردگار عالم فرماتے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا پروردگار عالم فرماتے جو بھی اللہ سے ڈر کے زندگی گزارے تقوی والی زندگی گزارے پروردگار عالم پریشانیوں سے ان کی حفاظت کرتے ہیں اور مصیبتوں سے نکلنے کے راستے بناتے ہیں پچھلے ہفتے میں ایک شہر میں تھا آواز کھولو تو ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو ایک صاحب نے عجیب سوال کیا مجھے کہنے لگے مولانا یہ جو نوٹ بندی ہے تو نوٹ بندی عذاب ہے سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے اب تو لوگوں کو عادت بن گئی لائن میں کھڑے رہنے کی میں نے ان کو ایک جواب تو یہ دیا کہ جس وقت اعلان ہوا اس وقت تو عذاب تھا اب عذاب کی شکل کم ہو گئی کہ اب عادت بن گئی وہ مجھے کہنے لگے نہیں آپ ذرا مجھے شریعت کی روشنی میں جواب دے کہ نوٹ بندی عذاب ہے کہ کیا ہے تو میں نے ان کو کہا دیکھو شاہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب بھی امت پر کوئی مصیبت اچانک آتی ہے یہ بھی تو اچانک آئی تھی نا کسی کو معلوم نہیں تھا ورنہ کتنا انتظام ہو جاتا جن کو معلوم تھا ان کا ہو گیا امت پر جب بھی مصیبت آتی ہے اچانک تو شاہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس کی تین شکلیں بنتی ہیں پہلی شکل جن پر مصیبت آئی ان مصیبت والوں میں کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جن کا پورا پورا تعلق اور یقین اللہ کی ذات سے ہوتا ہے یعنی ان کا مزاج یہ ہوتا ہے جدھر مولا ادھر ڈولا جدھر مولا ادھر کہ میں اللہ کو یہ پسند ہے تو ہم کو بھی پسند تو ایسے لوگ کبھی اپنی زبان سے یہ بھی نہیں بولیں گے کہ ٹھنڈی بہت ہے کیوں تو کہ اللہ راضی ہے تو ہم بھی راضی ہیں یہ پہلے لوگ تا
تو شاہ صاحب لکھتے ہیں کہ یہ پہلی قسم کو تو کچھ بھی نہیں، آج رات کو بھی اگر اعلان ہو جائے کہ 2000 کی نئی جو مارکیٹ میں ہے کل سے بند، تو ان کو انشاءاللہ کوئی فرق نہیں پڑتا، چونکہ ان کا یقین کس سے بنا ہے؟ اللہ سے بنا ہے. دوسرے گروہ وہ ہے جو نماز پڑھ لیتے، روزہ بھی رکھ لیتے، زکات بھی دے دیتے ہیں، لیکن بتقاضی بشری کچھ نہ کچھ گناہ ہو جاتے ہیں، تو یاد آتا ہے تو استغفار بھی کرتے ہیں. کہا ایسے لوگوں کے لیے یہ مصیبت تنبیہ ہے کہ ابھی بھی اپنے آپ کو سنبھال لو، کہیں ایسا نہ ہو کہ اور مصیبت آ جائے. یہ ان کے لیے تنبیہ ہے کہ اللہ متنبہ کر رہا ہے. اور تیسرا گروہ امت میں وہ ہے جو کلم کھلا نافرمانی اور گناہ میں مبتلا ہے، انہیں کوئی پرواہ ہی نہیں ہے کہ اللہ دیکھ رہا ہے کیا بنے گا، کچھ بھی نہیں. تو شاہ محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کے لیے عذاب ہے کہ اب بھی اپنی اصلاح کرو، ورنہ اس سے بھی زیادہ برے دن آ سکتے ہیں. اچھے دن تو بھول ہی جاؤ، برے دن کا انتظار کرو. میں ایک مثال لیا کرتا ہوں، مجھے اچانک یاد آئی. ایک جنگل ہے، جنگل کے جانوروں پر بہت حالات تھے، تو جانوروں نے جمع ہو کر مشورہ کیا کہ ایسا کریں کہ الیکشن کریں تاکہ کوئی اپنا راجا بن جائے، بادشاہ، تو مسائل حل ہو جائے. ایک بات تو میں یہ کہتا ہوں، بہت چھوٹی عمر میں چھوٹی زبان سے، لیکن مسلمان قبول کر لے تو میں سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کے لیے ہمیشہ کے لیے امن ہو جائے گا. جو 100% مسلمانوں کی بستی ہے اور جہاں 100% مسلمانوں کا رسوخ اثر ہے، وہاں تو مسلمانوں کو چاہیے کہ الیکشن ہونا ہی نہیں چاہیے، سلیکشن ہونا چاہیے. اگر سلیکشن آ گیا، الیکشن نکل گیا، تو آپس کے سارے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. میں نے اس دن علی پور خامیہ میں کہا، اس دن جس دن پنچایت کے الیکشن کے ووٹ گنے جاتے تھے، میں نے اس دن کہا کہ جمعیت علماء کے پلیٹ فارم سے اور مسلم پرسنل لاء کے پلیٹ فارم سے ہمارے مشائخ نے اتنے پروگرام کیے اور امت کو یہ سمجھایا تھا مل کے رہو، محبت سے رہو، لیکن الیکشن آیا، سارے پروگراموں پر پانی پھیر دیا، جس کو جہاں جانا تھا وہی گیا. بلکہ میرا یہ ماننا ہے کہ ہمارا آج حال یہ ہے کہ محلے میں یا گاؤں میں کسی سے انبن ہے، وہ گیا ادھر تو یہ جائے گا ادھر. نہیں، صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کوئی سمجھانے آئے گا، میری تو اس سے بنتی نہیں، میں مسجد میں اس کے ساتھ نماز نہیں پڑھتا تو یہاں اس کے ساتھ کیسے بیٹھوں؟ جہاں جہاں ساتھ میں نماز پڑھنی چاہیے وہاں نہیں پڑھتا. آپ یقین مانیں، آپ یقین مانیں، جو لوگ یہ مزاج رکھتے ہیں یہ دھوئیں سے بچنے کے لیے آگ میں جا رہے ہیں. اب اس سے کھل کر تو میں نہیں بول سکتا، یہ میں اشارہ کر رہا ہوں کہ دھوئیں سے بچنے کے لیے کس میں کود رہے ہیں؟ آگ میں کود رہے ہیں. جنگل میں الیکشن ہوا تو جانوروں کی آنکھ پھٹ گئی جب ریزلٹ آیا کہ اس جنگل کا بادشاہ بندر بن گیا. کون بنتے ہیں؟ اللہ اکبر. اب بندر تو ڈگ ڈگی والی زبان سمجھتا ہے نا، وہ انسانیت والی زبان نہیں سمجھتا. کچھ دن ہوئے جانور جاتے ہیں شکایت لے کر، جہاں پناہ برے حالات ہیں، پریشانیاں ہیں، کچھ حل کرو. تو بندر ایک ڈال سے کوٹ کے دوسری ڈال پہ آتا اور دوسری سے کوٹ کے تیسری پر آتا. لوگ حیران ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم تو شکایت لے کے جاتے ہیں اور یہ تو شکایت کا کوئی حل نہیں نکالتے، اوپر سے ڈال کودتے. تو سارے جو بڑے قسم کے جانور سمجھدار وہ جمع ہوئے، انہوں نے مشورہ کیا کہ ان کی خدمت میں پرائیویٹ میٹنگ لے کر جانا چاہیے تاکہ کھل کے بات ہو سکے. تو کچھ سمجھدار قسم کے بڑے جانور گئے، کہ جہاں پناہ، ہم بہت پریشان ہیں، دکھی ہے، آپ کی خدمت میں شکایت لے کر آتے ہیں تو شکایت کا حل نہیں ہوتا،
آپ اوپر سے ایک ڈال سے دوسری ڈال پہ کودتے ہیں تو فرمانے لگے تم کیا جانو تمہارا دکھ مجھے کتنا ستاتا ہے، ارے تم میں کا ادنا جانور بھی اپنا دکھ لے کر آتا ہے تو میں بے چین ہو جاتا ہوں، مجھ سے بیٹھا نہیں جاتا، اور اسی لیے تو میں ایک ڈال سے دوسری ڈال پہ کودتا ہوں۔ کسی نے مجھے کہا تھا کہ مولانا 10 لاکھ کا لباس پہننا اگر فقیری ہے تو ہمیں بھی اس فقیر کے ساتھ ہو جانا چاہیے، کہ اس سے اچھی غربت کسے کہہ سکتے ہیں۔ خیر، جب انہوں نے یہ جواب دیا تو جانور سمجھ گئے کہ یہاں مسائل کا حل ہے ہی نہیں، بھول جاؤ۔ تو سارے ایک کونے میں جمع ہوئے کہ کچھ تو کرنا چاہیے، تو آپس میں جمع ہو کے مشورہ کر رہے کہ کیا کریں۔ کہا ابھی تو کچھ ہونے والا ہے ہی نہیں، 5 سال تو اپنوں کو بھگتنا ہی ہے۔ کتنے سال بھگتنے؟ 5 سال۔ ادھر بندر نے اپنی لابی جمع کی تھی اور وہ کارگزاری لے رہا تھا کہ ادھر کیا چل رہا ہے، تو مخبر بھی ہوتے ہیں نا، مخبر، اور یہ اللہ مسلمانوں کے حال پر رحم کریں۔ لوگ کہتے ہیں مسلمانوں کو پیسہ بہت ملتا ہے، میں نے کہا بھائی پیسہ نہیں، مسلمان کا حال تو یہ ہو چکا ہے کہ چائے کی پیالی میں بھی بک جاتا ہے۔ پیسہ تو بہت بڑی بات ہے، چائے کی پیالی میں مسلمان بکتے ہیں۔ مخبر، تو مخبر جا کر خبر دے رہا ہے کیا چل رہا ہے ادھر، تو مخبر نے کہا وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ 5 سال تو بھگتنا ہی پڑے گا لیکن آئندہ الیکشن میں بتلا دیں گے۔ تو ادھر بندر کہہ کے مار کے ہنس رہا ہے اور اپنی برادری کو کہہ رہا ہے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، 5 سال نہیں، ہمارا تو یہ ٹارگیٹ ہے کہ 15-20 سال آسانی سے نکل جائیں گے۔ تو ساری بندر لابی تعجب سے دیکھ رہے ہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے، یہ کوئی کھیل تو نہیں ہے، کیسے ہو سکتا ہے؟ تو اس کا جواب سنو، اس نے جواب دیا بندر نے کہ میں پی ایم بننے سے پہلے، اس جنگل کا بادشاہ بننے سے پہلے میں نے سارے جنگل کا سروے کر لیا ہوں، اور سارا سروے جب میرے سامنے آیا تو میں خوش ہو گیا کہ اس پورے جنگل کی آبادی میں 70% بندر ہے۔ کتنے پرسنٹ؟ 70%۔ تو اب تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ لکھنے والے نے عجیب بات لکھی، وہ لکھ رہا ہے کہ جس شہر میں یا جس ملک میں قوموات پر، ذاتی وات پر یا مذہب کو بنیاد بنا کر الیکشن کیا جائے، اس شہر اور اس ملک کا یہی حال ہوگا۔ اللہ تعالی ہمیں رحم کرنے والے حکمران نصیب فرمائے، انصاف کرنے والے حکمران نصیب فرمائے۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں، یہ میں نے اس پر سنایا نوٹ بندی پر، تو اب تو ذہن میں بیٹھ گئے نا، کتنی شکلیں ہو گئی؟ 3۔ ایک ہے جن کا پورا یقین اللہ کی ذات پر، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، دوسرے درمیانی قسم کے لوگ متنبع ہو جائیں، اور تیسرے کھلم کھلا گناہ کرنے والے، وہ چوکنا ہو کہ اب بھی توبہ نہیں کریں گے تو اس سے برے دن بھی آ سکتے ہیں۔ اللہ پوری امت کی حفاظت فرمائے۔ پروردگار عالم فرماتے ہیں وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ احکم الحاکمین۔ اس پوری کائنات کو چلانے والا، پوری کائنات کو بنانے والا، سجانے والا، سوارنے والا اللہ، وہ رب العالمین خود قرآن میں فرما رہا ہے اے لوگو مجھ سے ڈر کے زندگی گزارو،
اگر تمہارا یقین تمہارا ایمان مجھ سے ہونے کا رہا اور مجھ ہی پر تمہارا بھروسہ رہا حالات کیسے بھی آ جائے میں تمہارے لیے حالات سے نکلنے کے راستے بناؤں گا آج بھی ایمان والوں کا یقین ہے کہ اگر اس روئے زمین پر کوئی فرعون پیدا ہوتا ہے اللہ موسیٰ کا انتظام کر ہی دیتا ہے وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا حالات کو ہٹانے والا حالات کو دور کرنے والا پریشانیوں کو ہٹانے والا ایک ہی ہے اور وہ اللہ ہی ہے آگے اللہ فرماتے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ میں ایسی جگہ سے روزی پہنچاتا ہوں جہاں سے بندے کو گمان بھی نہیں ہوتا ایک نوجوان اللہ سے ڈر کے زندگی گزارنے والا اور اللہ پر اپنا سارا یقین اور بھروسہ کرنے والا اور نوجوانوں سنو دل کے کانوں سے سنو کہ جوانی ہی اصل ولایت کا موسم ہے نوجوان جب اپنی جوانی لے کر سجدے میں پہنچتا ہے اللہ کو رشک آتا ہے فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے فرشتوں دیکھو یہ میرا بندہ ہے جو جوانی میں میرے سامنے سجدے میں جھکا ہوا ہے جب کوئی نیک نوجوان اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلاوے رب العالمین خود بزبان حال فرماتے ہیں اس نیک نوجوان کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کو واپس لوٹاتے ہوئے مجھے شرم آتی ہے یہ نیک نوجوان پرہیزگار نوجوان اور نام ہے حضرت محمد عبد الباقی رحمت اللہ علیہ چرتی جوانی ابھی نہ مونچھ نکلی ہے نہ داڑھی کا ایک بال آیا ہے چرتی جوانی اور جوانی میں اللہ نے یہ جذبہ دیا شوق دیا کہ دل میں اللہ کا خوف ہے تقویٰ ہے اللہ سے ڈر کے زندگی گزارنے کا جذبہ جیسے آج الحمدللہ ہمارے یہاں ماحول ہے کہ ہمارے جتنے نوجوان ہیں ان کا ایک جذبہ ہوتا ہے کہ نہیں ہمارا نکاح تو سنت کے مطابق اللہ کے گھر میں ہوگا تو یہ بہت بڑا جذبہ ہے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے اس نوجوان کا یہ جذبہ تھا اللہ نے اس کو حج پہ بلایا اللہ مجھے آپ کو بار بار وہاں کی حاضری نصیب فرمائے وہ نیک نوجوان حج کو پہنچا حج سے فارغ ہوا گھر سے جو توشہ لے کر گیا تھا کھانے پینے کا سامان کچھ روپیے پیسے سارے خرچ ہو گئے توشہ ختم ہو گیا تو اب وہ فکر میں ہے کہ کھانے کا انتظام کہاں سے ہو اللہ سے لو لگی ہے اللہ سے ہونے کا یقین بنا ہے اور اللہ سے ملنے کا ایک یقین جذبہ بنا ہے تو اس کو شرم آتی ہے کہ کسی اور کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں حرم میں جاتا دو رکعت نماز پڑھتا اور اللہ سے دعا مانگتا اللہ مجھے آپ کو بھی اسی رب سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے کسی اللہ والے شاعر نے بہت خوب کہا سب منگتے ہیں او داتا سب منگتے ہیں او داتا
من کر اور اس کو سواری سے پیار اور اس کو سواری سے پیار میں اسی سے شام و سحر اللہ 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 کر اللہ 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 کر نور سے اپنا سینہ بھر تیری زباں ہو اس کا نام تیری زباں ہو اس کا نام تیرا دل ہو اس کا گھر اور جیے تو اس کا ہو کر جی اور جیے تو اس کا ہو کر جی اور مرے تو اس کا ہو کر مر اللہ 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 کر اللہ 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 کر نور سے اپنا سینہ بھر وہ نیک نوجوان حرم میں جا رہا ہے اللہ سے دعائیں مانگ رہا ہے آج دعا کر کے باہر نکلا ابھی راستے میں چل رہا تھا کہ ایک تھیلی پر نگاہ گئی اس نوجوان نے تھیلی کو اٹھایا اپنے خیمے میں لے کر گیا اور اس کے ذہن میں یہ تھا شاید میرے اللہ نے غیب سے مدد کی خیمے میں گیا تھیلی کا منہ کھولا تو دیکھا قیمتی ہیروں کا ہار اس تھیلی میں موجود ہے جیسے ہی اس نے وہ ہار دیکھا اس کی زبان پر تھا انا للہ و انا الیہ راجعون نہیں دل سے کہو موٹا وراچھا والو اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے میں نے آپ اس مقام پر آ جاویں تو انا للہ نکلے گا کہ الحمدللہ نکلے گا میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ہمارا نوجوان تو کبھی ممبئی سے ٹرین میں سفر بھی کرتا ہے تو ٹکٹ تو ہوتا نہیں کہ ملک ہمارا تو ٹرین ہماری آفیت سے اسٹیشن پر اتر گیا دوست ملاقات کو گئے سفر کیسا رہا کہ اللہ کا فضل ہے نہیں پھر بھی کوئی تکلیف تو نہیں پہنچی تکلیف کی کیا بات ہے اللہ نے اتنی مدد کی کہ ممبئی سے سورت تک چیک کر آیا ہی نہیں حرام اور حلال کی تمیز اٹھتی چلی جا رہی اور یاد رکھو جہاں تقوی کا نور سینے میں آتا ہے تو سب سے پہلے انسان کو یہ پیغام دیتا ہے کہ اب یہ حلال ہے یہ حرام ہے نماز اپنی جگہ ہے حج اپنی جگہ ہے صدقہ اپنی جگہ ہے زکوٰۃ اپنی جگہ ہے لیکن حلال حرام کی تمیز ہونا امت سے یہ چیزیں نکلتی چلی جا رہی ہے اور اسی لیے آپ دیکھیے کتنے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں کتنے مسائل کھڑے ہو رہے ہیں محمد عبد الباقی سمجھ رہے تھے کہ یہ ہار ہو نہ ہو کسی حاجی کا گم ہو چکا ہے جو مجھے مل گیا ہے تو اب ان کے دل میں یہ ڈائیا تھا کہ اللہ کرے مجھے وہ مل جائے یہ ہار میں ان تک واپس پہنچا دوں انہوں نے تھیلی کا منہ بند کیا ابھی تھیلی کا منہ بند کر رہے تھے حرام سے اپنے ہاتھوں کو واپس کھینچا تھا کہ باہر کوئی اعلان کر رہا ہے فلاں حاجی صاحب کا اس طرح کا ہار گم ہو چکا ہے فلاں خیمے میں رہتے ہیں جس کو ملے پہنچا دے 10,000 درہم انعام دیا جائے گا جہاں بندہ حرام سے بچائے گا اللہ فوراً حلال کا انتظام کر ہی دیتا ہے مشائق لکھتے ہیں بندہ ایک حرام کا در بند کرے اللہ حلال کے 10 دروازے کھولتا ہے
یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کا نظام ہے، اللہ کا نظام ہے. دنیا والے دیکھے نہ دیکھے، لیکن اللہ دیکھ رہا ہے کہ کون ہے جو مجھ سے ڈر کے زندگی گزار رہا ہے، اور کون ہے جو رات کے اندھیرے میں بھی میرے سامنے آنسو بہاتا ہے. اللہ دیکھ رہا ہے. اور اللہ کسی کی ادنا نیکی، ادنا نیکی بھی اللہ کسی کی ضائع نہیں ہونے دیتا. حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی دامت برکاتہم علینا تو یہاں تک لکھتے ہیں کہ ایک بندہ تنہائی میں چھپ کر اللہ کا خوف دل میں آیا، اس نے رونے کی کوشش کی، رونا نہیں آیا، صرف آنکھ میں پانی پھر گیا، قطرہ گرا بھی نہیں، اللہ اس پانی پھرنے پر بھی اس کی مغفرت کر دیتا ہے. وہ کیسا کریم اور کیسا دیکھنے والا ہے. محمد عبد الباقی اعلان سنا تو خوش ہو گئے کہ ہائے میرے اللہ، جس کا تھا مالک کا پتہ مل گیا. آپ تھیلی لیے، اس مالک کے خیمے میں پہنچے اور تھیلی رکھی تو مالک نے پہلے منہ کھول کے دیکھا کہ وہی ہے کہ نہیں. آج کے زمانے میں یہ بھی بہت مسائل ہے. میں ابھی ایک بستی میں پہنچا تو مجھے کہنے لگے مولانا ولیمے کا پروگرام تھا اور مندب کے نیچے داخل ہوتے ہی ٹیبل اور کرسی رکھی ہوئی تھی اور ویوہار لکھ رہے تھے تو ایک صاحب 2000 کا نیا نوٹ، اس کی پرنٹ نقل نکال کے آئے، 2000 کے نوٹ دے کر گئے کہ 200 روپیہ ویوہار لکھو، اور 1800 واپس لے کے گئے. یہ بھی کی بات ہے. لوگ ویوہار دینے آتے، یہ لے کے گیا. کوئی ایک تو ایسا بھی ہونا چاہیے نا. مالک کے ذہن میں یہ آیا، ابراہیم بھائی کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں، آپ ٹینشن مت لو، آپ نے کچھ کیا ہی نہیں ہے. میں ایک عرصے سے، یعنی یوں سمجھے آج میں ظاہر کرتا ہوں، جب سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ ابراہیم بھائی کا نکاح کرنا ہے، میں الحمدللہ مسلسل دعا کر رہا تھا کہ اللہ کوئی نیک جوڑا دے دے، نیک جوڑا دے دے، نیک جوڑا دے دے. آج وراچھے میں آیا تو دھیرے سے مجھے کان میں کہتے ہیں کہ تمہاری دعا قبول ہو گئی. اللہ کچھ بھی نہیں، اس لیے تو بول رہا ہوں کہ ابھی بھی توفیق ہو جائیں. اللہ تعالیٰ بے انتہا قبول فرمائے، خوب برکتیں نصیب فرمائے. خیر، مالک نے وہ تھیلی کھول کے دیکھ لی کہ ہار تو وہی ہے کہ نہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ میں ویسے ہی تھیلی لے لوں اور 10000 دے دوں تو اور بھی جاوے. ان کو اطمینان ہوا، الحمدللہ وہی ہار ہے. تو تھیلی رکھی، کہ بیٹا ٹھہرو میں آیا. کہاں جاتے ہو؟ کہا میں اندر سے تیرا انعام لینے جاتا ہوں. تو محمد عبد الباقی وہاں سے نکلے، چلنے لگے. کہا بیٹا ٹھہرو، انعام لے کے جاؤ. تو نوجوان، نیک نوجوان اپنی زبان سے کہہ رہا ہے، جس کے لیے عمل کیا ہے وہ تم سے زیادہ دینا جانتا ہے، جس کے لیے عمل کیا ہے تم سے زیادہ دینا جانتا ہے. بھاگ گئے، انعام نہیں لیا. یہ مالک پریشان ہے کہ میں چاہتا تھا انعام دوں. 10000 درہم اس زمانے کے، تو وہ ہار کتنا قیمتی ہوگا، کتنا قیمتی ہوگا. خیر، بات آئی رہی ہو گئی. یہ حج سے فارغ ہوئے، مدینہ منورہ گئے، پھر اپنے وطن جانے کے لیے سمندر کے راستے سے سفر کر رہے ہیں. کشتی میں سوار تھے، بیچ سمندر میں کشتی ٹوٹی، طوفان آیا، کشتی ٹوٹ گئی، سارے مسافر تتر بتر ہو گئے، ادھر ادھر ہو گئے. محمد عبد الباقی کو کسی طرح ایک لکڑا مل گیا، اسی کو سہارا بنا کر کنارے پر پہنچے، اور جیسے کنارے پر پہنچے دیکھا سامنے چھوٹی سی مسجد ہے، اس مسجد میں جا کر بیٹھ گئے. مصلے کے قریب نماز کا انتظار تھا، مغرب کی نماز کا وقت تھا، لوگ نماز پڑھنے آئے. دیکھا کوئی نیک نوجوان ہے، چہرے سے پرہیزگار نظر آتے ہیں، تو لوگوں نے کہا حضرت نماز پڑھا دیں. آپ نے کہا ٹھیک ہے. مصلے پر گئے، نماز پر آئے، بہت پیاری میٹھی آواز تھی، لوگوں کو آواز پسند آ گئی. تو ذمہ داروں نے وہی مشورہ کر لیا کہ ان کو امام بنا لو. ان کو سہارے کی ضرورت تھی کہ سارے ساتھی چھوٹ گئے، اجنبی گاؤں میں، اجنبی بستی میں موجود تھے. آپ کو سہارے کی ضرورت تھی. جیسے لوگوں نے کہا حضرت امامت، آپ نے کہا الحمدللہ، میں تیار ہوں کہ یہ میرے لیے حلال روزی کا انتظام ہو رہا ہے.
اتفاق سے پرانے امام صاحب جو برسوں امامت کرائے ان کا انتقال ہو چکا تھا. اس زمانے میں علماء کا اتنا اکرام ہوتا تھا کہ امام کی موت مصلے پر ہوتی تھی. کہاں ہوتی تھی؟ نہیں بولو ورا چاولو کہاں ہوتی تھی؟ اللہ ہمیں بھی اپنے ائمہ کی ایسی قدر نصیب فرمائے. امام صاحب مر چکے تھے, وفات ہو گئی تھی. انہوں نے چند دن نماز پڑھائی تو ذمہ دار جمع ہو کے مشورہ کر رہے ہیں کہ ایسا نہ کرے کہ ان کے پیروں میں بیری ڈال دے. کہا بیری کیا چیز ہے؟ کہا ان کو بستی ہی سے کوئی نیک لڑکی دے دو, یہیں کے داماد بن جائیں گے تو بندہ کہیں نہیں جائے گا. کیونکہ سسرالی رشتہ ہو گیا, ہمارے یہاں شادی کے دو چار دن کے بعد اگر بندہ نظر نہ آوے اور پھر اچانک آوے تو پوچھتے کہاں گئے تھے, تو بڑے شوق سے متانت سے کہتے ہیں تم کیا جانو جنت نگر گیا تھا. میں اس پر بھی کہتا ہوں کہ جنت نگر نہ کہو, سہولت نگر کہا کرو. کیونکہ ہر قسم کی سہولت ہوتی ہے. جنت جنت ہے, جنت کا دنیا میں کوئی بدل؟ وہ تو جب یہ ایمان والے پہنچیں گے اور اللہ جنت کے در کھولیں گے اور جنت کی نعمتیں دیکھیں گے, اس وقت ہمیں احساس ہوگا کہ جنت کتنی بڑی نعمت ہے, جنت کتنی بڑی نعمت ہے. اللہ سے دعا کرو اللہ ہم سب کو بغیر حساب کتاب کے جنت کا داخلہ نصیب فرمائے. محمد عبد الباقی کے پاس ذمہ دار آئے, بیٹا نیک ہو, نوجوان ہو, شادی کی ضرورت ہے, تو ایسا نہ کرے کہ نکاح کر لو. آپ نے کہا الحمدللہ میں تیار ہوں. تو ذمہ داروں نے کہا پرانے امام صاحب جن کی وفات ہو گئی ان کی ایک بہت نیک پرہیزگار بیٹی ہے اور وہ ہمارے پاس امانت ہے اور مولانا ہمیں سونپ کر گئے ہیں کہ نیک لڑکا مل جائے تو نکاح کرا دینا. انہوں نے کہا ایک بار دیکھ لوں, کہ ایک بار دیکھ لینا مستحب ہے, ایک بار دیکھ لینا چاہیے. محمد عبد الباقی لڑکی کو دیکھنے گئے تو آپ حیران ہیں, آپ کی آنکھ کھلی کی کھلی رہ گئی کہ جس لڑکی کو دیکھنے گئے اس لڑکی کے گلے میں وہ قیمتی ہیروں کا ہار لٹک رہا ہے. کہو سبحان اللہ, مالک کا کیسا غیبی نظام چل رہا ہے. آپ وہ ہار دیکھ رہے ہیں, تھوڑی دیر تک ہار دیکھتے رہے, پھر باہر آ گئے. ذمہ داروں نے پوچھا بیٹا لڑکی پسند ہے؟ کہا الحمدللہ مجھے لڑکی پسند ہے. تو ذمہ دار لڑکی کے پاس گئے, بیٹی لڑکا بڑا نیک ہے, پرہیزگار ہے, تمہیں پسند تو آیا. تو لڑکی کا جواب سنو, کتنا پیارا جواب ہے. لڑکی کہہ رہی ہے چہرے سے تو مجھے پسند ہے لیکن اندر سے کچھ گڑبڑ نظر آ رہی ہے. کہا بیٹی کیا کہہ رہی ہو, کیوں ایسا کہہ رہی ہو؟ کہا میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس نے میرے چہرے کو اتنا نہیں دیکھا جتنا میرے ہار کو دیکھا, تو میں ڈر رہی ہوں کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ ہار کی وجہ سے مجھ سے نکاح کرے, ہار کی وجہ سے نکاح کرے. کہا بیٹی ایسا نہیں ہو سکتا, بہت نیک ہے, پرہیزگار ہے, اللہ سے ڈرنے والا ہے, ایسا نہیں ہو سکتا. کہا نہیں, پھر بھی تھوڑا اتنا مجھے خدشہ ہے, خلاصہ کر لو, خلاصہ کر لو. ذمہ دار ان کو لے کر بیٹھے, بیٹا محمد لڑکی کو ایک خدشہ ہے. کہ کیا؟ وہ یہ کہہ رہی ہے کہ مجھے اتنا نہیں دیکھا جتنا ہار دیکھا. کہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے, میں نے ہر کوئی زیادہ دیکھا, اس کو زیادہ نہیں دیکھا. آپ نے کہہ دیا نیک پرہیزگار ہے, پھر کیا دیکھنا؟ میں نے ہر زیادہ دیکھا ہے. کہا کیوں؟ کہا اس ہار کے پیچھے بہت بڑا واقعہ ہے. پورا واقعہ سنایا تو ذمہ دار حیران ہے. ذمہ دار اندر گئے, بیٹی اس ہار کا کوئی واقعہ ہے؟ تو وہ نیک لڑکی کہہ رہی ہے میں اپنے والد کے ساتھ حج میں تھی اور دوران حج ہار کھو گیا, ابا نے اعلان کروایا 10,000 درہم انعام کا. تو ایک نیک نوجوان ابا کہہ رہے تھے ہار پہنچانے آیا, انعام نہیں لیا بھاگ گیا. تو ابا بار بار مجھے کہہ رہے تھے بیٹی دعا کر وہ نیک لڑکا پھر سے مل جائے, اگر وہ نیک لڑکا پھر سے مل گیا تو اسی سے میں تیرا نکاح بھی کراؤں گا اور یہ ہار میں اس کو ہدیے میں دوں گا.
ذمہ داروں نے سنا تو آنکھوں میں آنسو آ گئے. بیٹی کیا کہہ رہی ہے؟ کہاں اس ہار کا یہ قصہ ہے؟ تو ذمہ داروں نے کہا بیٹی جو لڑکا ہار پہنچانے آیا تھا یہ وہی محمد عبد الباقی ہے. وہی محمد عبد الباقی ہے کہ تیرا باپ بھی ڈرنے والا اور تو بھی اللہ سے ڈرنے والی تھی تو اللہ نے نیک رشتہ تیرے گھر پہنچایا ہے. نیک رشتہ تیرے گھر پہنچایا. بیٹی خوش ہو گئی. اچھی طرح ان کا نکاح بھی ہوا اور وہ ہار ہدیے میں ملا. مشائق لکھتے ہیں کہ تقویٰ اتنی پیاری چیز ہے کہ جسے مل جائے جب مل جائے اور زندگی کی جس ڈگر پہ مل جائے انسان یقین کرے کہ تقویٰ آتے ہی اللہ انسان کو بلندی پر پہنچاتا ہے ترقی پر پہنچاتا ہے. اللہ گویا بعض مشائق تو لکھتے ہیں کہ تقویٰ اور پرہیزگاری کیا چیز ہے کیونکہ تقویٰ اور پرہیزگاری ایسی برکت والی چیز ہے کہ گویا اللہ بندے کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں کہ اب تجھے اس سفر میں گرنے کا کوئی ٹینشن ہی نہیں ہے. جس کا ہاتھ اللہ پکڑ لے اور جس کے ساتھ اللہ ہو جائے. اس لیے کسی عارف نے کہا ہے من کان للہ کان اللہ لہ, کہ جو تقوی کی راہ سے اللہ کا ہو جائے اللہ قدم قدم پر اس کی نصرت کرتا ہے مدد کرتا ہے. اللہ تعالی سے ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم مجھے بھی آپ کو بھی پوری امت کو اللہ تعالیٰ تقوی والی پاکیزہ زندگی نصیب فرمائے. اللہ سے ڈر کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جیسے ہمارے اس نیک نوجوان کو اللہ نے جذبہ دیا ان کے گھر والوں کو شوق دیا کہ نکاح سے پہلے بیان کا پروگرام ہو رہا ہے دعا کا اہتمام ہو رہا ہے اور پھر یہ جذبہ کہ سنت کے مطابق اللہ کے گھر میں نکاح ہو. اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اس نکاح کو بے انتہا قبول فرمائے شادی کو بے انتہا آسان فرمائے اور اسی طرح اللہ امت کے تمام جوانوں کو ایسا جذبہ اور شوق عطا فرمائے کہ مسجد میں سنت کے مطابق نکاح کیے جائے اور سادگی کے ساتھ نکاح کیے جائے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان کہیں سنی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک دو مصرے پڑھتا ہوں محبت کے ساتھ سماعت فرمائے. مصطفیٰ شان رحم پہ بے حد سلام کی نورانی سورہ پہ بے حد سلام کی پاکی سیر پہ بے حد سلام جن کو میں معراج میں حق کی قربت ملی سارے نبیوں کی جن کو امامت ملی خیر الامم جن کو امت ملی اور شفاعت کی جن کو اجازت ملی اس نبی کی نبوت پہ سلام مصطفیٰ شان رحم پہ بے حد سلام بحر تبلیغ حق جاؤ کے پائی فگتے ملکے کو کفار پر پتھر لگے مارنے
کفش مبارک میں تلوے جمعے جن کی چوتوں سے دندہ او کرنے لگے ان کے حق میں دعا ان کے حق میں دعا کرنے لگے ان کو اپنی تو رحمت سے خدا بخش دے میرے مولا یہ رتبہ کسی کا میرے مولا یہ رتبہ کسی کا اس کا دلہ مورا اس کا دلہ مورا بے حد سلام مصطفی شام رحم بے حد سلام جن کے گھر میں ماہی جن کے گھر میں چولہ جلا مرتے دم جن کے گھر میں دیا تکناتا اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے کئی کئی دن ہو جاتے تھے کئی کئی دن ہو جاتے تھے چولہا جلانے کی نوبت نہیں آتی تھی کھجور اور پانی پر گزارا ہوتا سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اپنے دوپٹے کے کونے میں آدھی روٹی کا ٹکڑا باندھ کے حاضر ہوتی ہے عرض کرتی ابا حضور آپ اس کو قبول فرما لیں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی فاطمہ کیا بات ہے سیدہ فاطمہ عرض کرتی ہے ابا حضور ہم کئی دنوں سے بھوکے تھے ہم کئی دنوں سے پھاکے سے تھے ہم نے کچھ نہیں کھایا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے کچھ کما کر لائے میں نے پانچ روٹیاں پکائی ایک روٹی میں نے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی دوسری روٹی میں نے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی تیسری روٹی میں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھلائی اسی میں ایک سائل اللہ کے نام پر سوال کرتے ہوئے دروازے پر آیا بنام خدا وہ بھیک مانگ رہا تھا مجھے رحم آ گیا مجھے ترس آ گیا چوتھی روٹی میں نے اس بھیک مانگنے والے کو کھلا دی پانچویں روٹی میرے حصے کی رہ گئی تھی میں اسے کھا رہی تھی آدھی روٹی میں نے کھائی اچانک مجھے آپ کا خیال آ گیا کہ فاطمہ تو اپنے گھر میں بیٹھ کے روٹی کھا رہی ہے پتہ نہیں تیرے والد پر کیا گزرتی ہوگی ہائے ہائے مسلمانوں دونوں جہاں کے سردار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس روٹی سے ایک لقمہ توڑتے ہیں اپنے منہ میں رکھتے ہیں اس کے بعد فرماتے ہیں بیٹی فاطمہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں تیرے والد کی جان ہے آج تین دین ہو گئے تیرے والد نے ایک لقمہ اپنے منہ میں نہیں رکھا جن کے گھر میں ماہین جن کے گھر میں ماہین
چولا جلا مرتے دم جن کے گھر میں دیا تک تھا ان کی دادو دیش کا کہوں حال کیا سمزر کے دیئے جس نے دریا بنا کوئی محروم در سے نسائر گیا کوئی محروم در سے نسائر گیا اس نبی کی سکاوت اس نبی کی سکاوت بے حد سلام مصطفیٰ شان رحمت بے حد سلام اپنی آنکھوں کو بند کر لے اپنی گردنوں کو جھکا جھکا مائیں بہنیں بھی اپنی آنکھوں کو بند کر لے اپنی گردنوں کو جھکا لیں جس طرح ایک چھوٹا سا بچہ اپنی ماں کو امی امی کہہ کر پکارتا ہے ماں جدھر چہرہ لے جاتی ہے بچہ ادھر جا کے ماں کو پکارتا ہے بچہ رویا کرتا ہے یہاں تک کہ ماں اپنے روتے بچے کو سینے سے لگا لیتی ہے آج ہم اس کے گناہگار بندے سیاہ کار بندے اقراری مجرم اس رب کے سامنے آ کر بیٹھے ہیں اس رب کو اللہ اللہ کہہ کر پکارے تاکہ وہ رب ہم گناہگاروں پر رحم فرما میری آواز سے اپنی آواز کو ملاتے ہوئے اللہ کا ذکر کریں سب کی زبان پر اللہ کا نام اللہ لا إله إلا الله
إلا الله لا إله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله لا إله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اپنی آنکھوں کو بند ہی رکھیں گردنوں کو جھکائے رکھیں سوچیں اللہ کے سامنے بیٹھا ہوں اللہ کو دیکھ رہا ہوں اور اگر میں اللہ کو نہیں دیکھتا میرا اللہ تو مجھے دیکھ رہا اپنی خطاؤں کو یاد کریں اپنے گناہوں کو یاد کریں رونے کی کوشش کریں اے اللہ آج تک میں نے کیسے کیسے گناہ کیے مالک بڑا مہربان ہے عفو درگزر کرنے والا ہے چھوٹی چھوٹی باتوں پر راضی ہو جانے والا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب کوئی اللہ کا بندہ اللہ کی بندی اللہ کی محبت میں ایک آنسو بہاوے اللہ زندگی بھر کے گناہوں کو معاف کر دیا کرتا یقین کرو اللہ کے بندو اللہ کی بندیو ہم آئے نہیں ہیں بلائے گئے ہیں ارے بیٹھے نہیں ہیں بٹھائے گئے ہیں جس مالک نے توفیق دیا ہے جس اللہ نے یہاں تک پہنچایا ہے وہ اللہ بڑا مہربان ہے وہ بڑا رحم کرنے والا ہے وہ ضرور اس حاضری پر مغفرت کرنے والا تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا تیرے سامنے تیرے سامنے تیرے سامنے جھک رہا ہوں خدا میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے میں تیرے سامنے جھک رہا خدا میرا کوئی نہیں
اللہ تیرے سیوا اللہ تیرے سیوا اللہ تیرے سیوا میں گنہگار ہوں میں سیاہکار ہوں میں خطاکار ہوں میں سزاوار ہوں میں خطاکار ہوں میں سزاوار ہوں میرے سجدوں میں تیری سجدوں میں تیری ہی حمد و ثنا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا اللہ تیرے سوا اللہ تیرے سوا میری توبہ ہے توبہ اے میرے الہ مجھ گنہگار کو تو نہ دینا سزا واقع میں اللہ کے بندو اللہ کی بندیو اس اللہ کی فقر بڑی سخت ہے اس کا عذاب بڑا سخت ہے برداشت نہیں کر سکتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج والی رات میں نے جہنم میں جا کر دیکھا ہے کچھ جہنمی مردوں کو کچھ جہنمی عورتوں کو اتنا برا عذاب ہو رہا تھا اتنا برا عذاب ہو رہا تھا کہ ان کی شرم گاہیں ان کی پیشانیوں پر لگی ہوئی تھی پیارے نبی علیہ السلام نے فرمایا اتنا نہیں ان کی شرم گاہوں سے خون اور پیپ بہ رہا تھا ان کی شرم گاہوں سے خون اور پیپ بہ رہا تھا اور وہ جہنمی اپنے منہوں سے اس کو پی رہے تھے اپنے منہوں سے اس کو پی رہے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل امی سے پوچھا او جبرائیل یہ کون بد نصیب ہے اور یہ کس نبی کی امتی ہے جبرائیل امی جواب نہیں دے رہے گردن جھکا لیتے ہیں امت کے لیے آنسو بہانے والا نبی کیسے برداشت کرے گا بار بار پوچھنے پر جبرائیل امی جواب دے رہے ہیں اللہ کے نبی علیہ السلام یہ جہنمی کسی اور نبی کے امتی نہیں کسی اور نبی کے امتی نہیں یہ آپ کے امتی ہے یہ آپ کے امتی ہے او جبرائیل میرا امتی کیا گناہ لے کر آیا کیا برائیاں کما کر آیا جبرائیل امی جواب دے رہے ہیں اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے وہ مرد اور آپ کی امت کی وہ عورتیں جو دنیا میں زینا کیا کرتے تھے اور بغیر توبہ کے مر چکے ہیں آج اللہ انہیں یہ عذاب دے رہا ہے میری توبہ ہے توبہ میرے الہ مجھے گنہگار کو تو نہ دینا سزا ہم گنہگاروں کو تو نہ دینا سزا ہم گنہگاروں کو تو نہ دینا سزا میری آنکھوں کو سن
جترا میری آہوں کو سن میری آہوں کو سن لے جترا میرا کوئی نہیں اللہ تیرے سوا اللہ تیرے سوا اللہ تیرے سوا درشش بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے بہت زیادہ رحم کرنے والے اللہ اے بہت زیادہ معاف کرنے والے اللہ اے بہت زیادہ عفو درگزر کرنے والے اللہ دیکھ آج تیرے سامنے کیسے کیسے عشاق آئے ہیں کیسے کیسے تیرے بندے اور بندیاں آئے ہیں اے اللہ آج تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہیں اور تیرے سامنے ہاتھ پھیلا کر تجھے پکار رہے ہیں تجھے پکار رہے ہیں اللہ تو دیکھ رہا ہے تیرے ان بندوں کے تڑپنے کو تو دیکھ رہا ہے تیرے ان بندوں کی آوازاری کو تو دیکھ رہا ہے اے اللہ وہ نیک نوجوان جو اپنی ضرورت کے لیے کبھی اپنے ماں باپ کے سامنے نہیں رویا آج تیری یاد میں آنسو بہا رہے ہیں آج تیری محبت میں آنسو بہا رہے ہیں اے میرے اللہ اس طرح آہوزاری کرنے والے لوگ اس طرح آنسو بہانے والے لوگ یقیناً میرے اللہ کسی ایک کا رونا تجھے ضرور پسند آ رہا ہوگا کسی ایک کی آنکھ سے نکلا ہوا آنسو ضرور تجھے پسند آ رہا ہوگا میرے اللہ جس ایک کا رونا تجھے پسند آ رہا ہے اس کے صدقے میں ہم سب کی مغفرت فرما ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما پوری امت کی مغفرت فرما اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما اے اللہ اتنے سارے لوگ ہاتھ پھیلا کر بیٹھے ہیں نوجوان بھی ہیں سفید داری والے بھی ہیں اہل دل علماء ہیں صلحاء ہیں مائیں بہنیں ہیں میرے اللہ میں نہیں جانتا ان آنے والوں میں کون بیچارہ کس دکھ میں مبتلا ہے کس غم میں پریشان ہے کس بیماری میں دکھی ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں آپ علیم و بذات صدور ہیں میرے اللہ سب کے غموں کو دور فرما سب کے دکھوں کو دور فرما بیماروں کو شفا عطا فرما پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما اے اللہ ہماری کھیتیوں میں برکت عطا فرما تجارتوں اور کاروبار میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے گھروں کو رحمت کا خزانہ بنا ہمارے گھروں کو سکون کا خزانہ بنا اے میرے اللہ اے میرے اللہ یہ بھارت بڑا پیارا ملک ہے اے اللہ اس ملک کو امن کا گہوارہ بنا سکون کا گہوارہ بنا ہندو مسلم سکھ عیسائی آپس میں مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما پیار محبت اور بھائی چارہ نصیب فرما اے میرے اللہ ہمارے جس نیک نوجوان کا 21 تاریخ کو نکاح ہونے والا ہے اے اللہ ان کے نکاح کو بے انتہا آسان فرما قبول فرما اس پہ اپنے خصوصی برکتیں نازل فرما خصوصی رحمتیں نازل فرما اے اللہ صاحب خانہ نے جس نیک نیتی اور نیک ارادوں اور جذبات کے ساتھ یہ پروگرام رکھا اے اللہ ان کی نیک نیتی کو قبول فرما ان کے نیک جذبات کو قبول فرما اور یہ پروگرام اور اتنے سارے لوگوں کا آنا ہاتھ پھیلانا اے اللہ گھر والوں کے لیے رحمت کا ذریعہ بنا اپنی رضا کا ذریعہ بنا ہر قسم کی برکتوں کے حاصل ہونے کا ذریعہ بنا اے میرے اللہ جن گھروں میں جوان بچیاں بیٹھی ہیں
جوان بچے بیٹھے ہیں، رشتے نہیں آ رہے، ماں باپ پریشان ہیں، اللہ انہیں نیک رشتے نصیب فرما، جن کی شادیاں ہو گئی اللہ انہیں نیک اولاد نصیب فرما، اور جن کو آپ نے اولاد دے رکھی ہے اللہ ان کی اولادوں کو نیک بنا دے، پرہیزگار بنا دے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، اے اللہ اولاد کے غموں سے حفاظت فرما، اولاد کے دکھوں سے حفاظت فرما، اولاد کی بیماریوں سے حفاظت فرما، اے میرے اللہ جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو مانگنا تھا نہیں مانگ سکے مالک اپنی شائن شان عطا فرما، مالک یہ ہماری دعائیں ہیں آپ کے ذمہ قبول کرنا ہے، ہماری ان تمام دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں تمام صحابہ تابعین تبع تابعین تمام اولیاء کرام کے صدقے طفیل میں کلام مجید کے صدقے طفیل میں، اور میرے اللہ ان ہاتھ پھیلانے والوں میں جن کا ہاتھ پھیلانا تجھے پسند آیا، اور جن کی آنکھ سے نکلا ہوا گرم آنسو تجھے پسند آیا، میرے اللہ ان کے صدقے میں ہماری تمام دعاؤں کو قبول فرما. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.